بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کریں جو خود کو پسند ہو۔